मसीह यस्सु के अजीम और बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। आज आपकी मैं होस्ट रौनिका सरफराज एक बार फिर आपके साथ मौजूद हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि रोज़ों के दिन चल रहे हैं, हम डेली आपके साथ अपना कोई ना कोई मैसेज शेयर कर रहे हैं। तो आज हम गुड फ्राइडे का आपके साथ मैसेज शेयर करेंगे। हम आज गुड फ्राइडे के बारे में सीखेंगे कि गुड फ्राइडे का दिन जो है वो पूरी दुनिया में बहुत ख़ास दिन मनाया जाता है मसीह कौम के लिए, कि आज के दिन खुदावन यीशु मसीह को सलीब दी गई थी। आज हम पास्टर सरफराज के साथ मिलकर बाइबल में से सलीबी कलमात पर गौर करेंगे कि सलीबी कलमात पर बाइबल हमें क्या सिखाती है। जी पास्टर जी, हम आपको इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। और आज जैसा कि आप भी जानते हैं कि आज गुड फ्राइडे का दिन है और आप हमें बताएंगे कि हम आज सलीबी कलमात के बारे में सीखेंगे। तो हम चाहते हैं कि आप इस पे गौर करें, हमें बताएं कि बाइबल क्या कहती है इन सलीबी कलमात के बारे में। आमेन एंड गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। और खुदा का शुक्र अदा करते हैं 40 रोज़ों के लिए जो वक़्त के साथ साथ बहुत करीब आ रहे हैं और आज गुड फ्राइडे है और उम्मीद करता हूं कि हमारे तमाम व्यूअर्स ने इन दिनों में बहुत बरकत पाई है और जो उनके सवालात हैं उनके जवाबात भी उन्हें मिले। और अभी भी अगर किसी को तशनगी है कि खुदा के कलाम को सीखना चाहिए तो ये अमल तो सारी ज़िंदगी जारी रहेगा बेटा। इसमें कभी भी हम ये नहीं कह सकते कि हम पा चुके, बल्कि ये सिलसिला जारी रहता है। जैसे मुझे खिदमत करते हुए 24-25 साल हो गए हैं, तो अभी भी हम लोग कभी भी कलाम को जब खोलते हैं तो हर दफ़ा कोई ना कोई नई चीज़ सीखने को मिलती है। तो आज गुड फ्राइडे है और हर साल की तरह मैं समझता हूँ कि हमारे जो मसीही बहन भाई हैं वो गुड फ्राइडे की अहमियत को समझते हैं, जानते हैं। लेकिन हमारे कुछ ऐसे व्यूवर्स भी हैं जो कि गैर कौम से तल्लक़ रखते हैं और उनको गुड फ्राइडे की इस अहमियत का पता नहीं है। और इवन हमारे कुछ ऐसे मसीही बहन भाई भी हैं जो कि गुड फ्राइडे की इस अहमियत को सही तरीके से समझ नहीं पाते हैं और वो कई गलत फहमियों का शिकार रहते हैं। आज हम बताएंगे कि गुड फ्राइडे की हमारी ज़िंदगी में क्या अहमियत है और ख़ुदा ने गुड फ्राइडे के दिन हमारे लिए किया क्या है। तो अगर हम वाकई में इन बातों को समझ जाएं और सीख जाएं तो गुड फ्राइडे हमारे लिए बरकत का बायस हो सकता है। पहली बात जो गुड फ्राइडे के तल्लक़ से है कि ये वो दिन है जिस दिन खुदा अपने बेटे के वसीला से इंसान के लिए अपनी बड़ी निजात के बड़े काम को पूरा करने के बिल्कुल करीब है। जी बिल्कुल। और मैं खुदा उनका शुक्र अदा करता हूँ जब गेत्सेमनी बाग में यीशु मसीह को वो प्याला पीने को दिया गया तो यीशु मसीह ने कहा कि बाप अगर हो सके तो ये प्याला मुझसे टल जाए, लेकिन फिर भी मेरी नहीं बल्कि तेरी मर्ज़ी पूरी हो। तो अबलीस कभी भी नहीं चाहता था कि यीशु सलीब तक पहुँचे, क्योंकि कलाम में लिखा है बग़ैर खून बहाए माफ़ी नहीं है। तो यीशु का खून बहना और वो भी उसके उस एंड पॉइंट के ऊपर जहाँ पर वाकई में इंसानों का फ़िदिया दिया जाता, जहाँ कफ़ारा दिया जाता और उस खून के वसीला से जो पाक और इनोसेंट खून होना था उसके वसीला से गुनाहगार इंसान की गुनाह से खलासी होती। खुदा उनका शुक्र है इस बात के लिए कि यीशु मसीह कहीं रास्ते में नहीं बल्कि अपने उस पॉइंट पर जाकर अपनी जान को कफ़ारे के लिए देता है जहाँ पर वाकई में इंसानों का फ़िदिया दिया जा सके। सलीब का पैगाम इसलिए हमारे लिए अहमियत का आमिल है क्योंकि खुदा यीशु मसीह ने अपने उस काम को जिसके वो करने के लिए आया था सलीब के ऊपर ही तमाम करता है। और ये सारी बातें जो सलीबी कलमात के अंदर 7 जो मुख्तलिफ़ कलमे हम हर साल सुनते हैं, सीखते हैं, समझते हैं, ये हमारे लिए बरकत का बायस होते हैं। तो गैर कौमों के लिए भी मैं समझता हूँ जिनके लिए सलीब का पैगाम कोई इतनी अहमियत नहीं रखता है, लेकिन मसीहत में कलाम में लिखा है मसीहत में सलीब का पैगाम एक बड़ी अहमियत का हामिल है। सलीब के बगैर हमारी निजात नामुमकिन थी, कफ़ारे के बगैर हमारी निजात नामुमकिन थी। इसीलिए खुदा ने अपने बेटे को सलीब तक जाने दिया ताकि वो सलीब पर हमारे और इस पूरी दुनिया के जहान का कफ़ारा दे सके। और दूसरी बात है यीशु का कफ़ारा महदूद नहीं है कि वो किसी ख़ास कौम या कबीला के लिए, बल्कि यीशु का कफ़ारा आलमगीर कफ़ारा है और वो पूरी दुनिया के लिए है। इसीलिए उसने कहा है थके मांदे बोझ से दबे हुए लोगों सब मेरे पास आओ और मैं तुमको आराम दूंगा। खुदा का बेटा यीशु ज़मीन पर आया ही दुखी इंसानों को आराम देने के लिए था। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि सलीब का पैगाम दुखी और मौत में गिरे हुए और तारीकी में बैठे हुए लोगों के लिए रोशनी की किरण बनकर सामने आया है।
اور وہ صلیب جو پہلے کبھی گناہگاروں کے صلیب پر لٹکائے جانے کی وجہ سے نفرت کی نگاہ سے دیکھی جاتی تھی، لیکن آج ایک پاک ہستی جب اس پہ اس صلیب کے اوپر لٹکنے کو ہے، تو اب یہ صلیب جو ہے دنیا کے لیے پاکیزگی کا نشان بن گئی ہے۔ آمین۔ تو یہ کتنی بڑی بات ہے۔ آج یہ صلیب کا نشان جو ہمارے سامنے ہے، یہ لکڑی کی ایک محض صلیب ہے دنیا کے لیے، لیکن یہ ہمارے لیے ایک سمبل ہے۔ بالکل، کس کے لیے؟ پاکیزگی کا پاکیزگی سمبل کا ہے۔ سمبل۔ اور اس کے اوپر جب پاکیزگی آئی تو اس کی لعنت کو اس نے دور کر دیا، اس کی ناپاکی کو اس کو دور کر دیا۔ اور آج ہم صلیب اپنے گلے میں ڈال کے اور اپنی خوبصورتی کا اور اپنی، میں سمجھتا ہوں، پاکیزگی کا اظہار کرتے ہیں کہ یس وی آر انڈر دا کراس، ہم لوگ صلیب کے نیچے ہونے کی وجہ سے پاک ہیں، دھلے ہیں، پاک ہیں۔ اس صلیب نے جو ہے نا انسان کی شرست کو تبدیل کر دیا ہے نا، اس کی فطرت کو تبدیل کر دیا ہے، اس کی سوچ کو تبدیل کر دیا ہے۔ جب اس صلیب کے پیغام کی وجہ سے انسانوں کی زندگیاں تبدیل ہو گئی ہیں تو انسان کیوں نہیں تبدیل ہو پا رہا؟ ٹھیک ہے، تو بیٹا جیسے صلیب کی فطرت کو تبدیل کیا، اس کے اوپر لٹکنے والے لعنتی لوگ کہلاتے تھے، لیکن یسوع مسیح نے اس لعنت کو اپنے اوپر آنے دیا تاکہ ہم کیا بن جائیں؟ پاک ہو جائیں۔ اوہ آمین، ہاللیلویہ۔ یسوع مسیح نے لعنتی موت سہی تاکہ ہم پاکیزگی میں اس کے پاس بلائے جائیں۔ یسوع مسیح پاک ہونے کے باوجود اس لعنتی موت کو قبول کرتا ہے۔ کیوں قبول کرتا ہے؟ تاکہ ہم پاک کیے جائیں۔ ہاللیلویہ۔ صلیب کا پیغام اسی لیے بڑی برکت کا باعث ہے، کیونکہ صلیب کے پیغام میں انسانوں کو محض ایک بیوقوفی لگتی ہے۔ کسی اسکالر نے، مسلم اسکالر نے یا کسی غیر قوم کے اسکالر نے کہا کہ لوگ کہتے ہیں صلیب پر یسوع کو مار دیا گیا اور ہماری نجات ہو گئی۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ لیکن بائبل مقدس کہتی ہے کہ دنیا کے لیے یہ صلیب کا پیغام جو ہے وہ بیوقوفی ہے، لیکن ہم نجات پانے والوں کے لیے خدا کی قدرت ہے۔ دنیا اس کو بیوقوفی سمجھ رہی ہے، لیکن ہم اسے کیا سمجھ رہے ہیں؟ یہ خدا کی قدرت کا ایک بہت ہی زبردست ثبوت ہے جو اس نے صلیب پر دیا، اس نے ہمارا کفارہ دیا۔ آپ مجھے بتائیں، انسان جب گناہ کرتا ہے تو اس کا کفارہ جانور کیوں دے؟ ہاں، وہ وقتی طور پر خدا نے مقرر کیا تھا، جب جانور ذبح کیے جاتے تھے انسان کو خدا کے قریب لانے کے لیے، لیکن ایک وقت آیا، عبرانیوں کے خط میں لکھا ہوا ہے، پہلے ہی باب میں لکھا ہوا ہے کہ خدا نے حصہ بہ حصہ اور طرح بطرح کلام کر کے زمانوں کے آخر میں اپنے بیٹے کے وسیلہ سے کلام کیا۔ تو مطلب یہ ہوا کہ خدا نے ایک ایسا وقت ٹھہرایا ہوا تھا جس میں وہ انسانوں کے بدلے انسان کو قربان کر کے اور انسانوں کی نجات کا مکمل علاج کر دے۔ اور آج یسوع مسیح کے وسیلہ ہماری نجات کا مکمل انتظام ہو چکا ہے اور خدا نے اپنے بیٹے کے وسیلہ وہ کیا ہے۔ اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ یسوع مسیح کا صلیب پر اپنی جان کو دینا بنی انسان کے لیے بڑی نجات کا باعث ہے۔ اور صلیب کے اوپر جو کام ہوئے ہیں اس کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں۔ نمبر 1 کام جو ہے وہ لوکا کی انجیل کے اندر لکھا ہوا ہے، اور یسوع مسیح نے پہلے ہی اپنی زبان مبارک سے کلمات کہے، اور 23ویں باب کی 34ویں آیت میں لکھا ہوا ہے۔ جی بیٹا پڑھیں آپ اس کو۔ بائبل مقدس میں یہ لکھا ہوا ہے، یسوع نے کہا، اے باپ ان کو معاف کر کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ یہ کیا کرتے ہیں۔ جی، سب سے پہلا کام جو یسوع مسیح نے صلیب کے اوپر کیا ہے وہ یہ ہے، انسان نے خدا کا گناہ کیا تھا، انسان خدا کا نافرمان ہو گیا تھا اور اس کی معافی نہیں ہو پا رہی تھی کسی بھی طریقے سے، اور خدا جو جانوروں کی قربانی لے کر انسانوں کو معافی کرتا تھا تو وہ وقتی کرتا تھا، لیکن یسوع مسیح نے آ کے ہماری دائمی خلاصی کرائی ہے، یعنی فار ایور forgiven۔ یسوع مسیح نے ہمیں معاف کروا دیا صلیب کے اوپر، انسانوں کے بدلے انسان کو قربان کر کے خدا نے ہماری معافی کا عام اعلان کر دیا ہے۔ اور یہاں پر لکھا ہے کہ خدا نے، اے باپ ان کو معاف کر کیونکہ یہ جانتے نہیں کہ کیا کرتے ہیں۔ انسان فطرتاً چونکہ جسم رکھتا ہے اور اس سے گناہ اور غلطی سرزد ہوتی رہتی ہے، اسی لیے وہ آج تک خدا کا منظور نظر نہیں ہو سکا، تو اسی لیے خدا نے انسان پر اپنے رحم کو جاری کیا۔ مبارک وادیوں میں بھی ہم لوگ یہ چیز سیکھ کے آئے ہیں کہ رحم خدا کی طرف سے ہمیں ملتا ہے، اور وہ جب ہماری زندگی میں آتا ہے تو پھر ہم اسی رحم سے ہم بھی بڑھ جاتے ہیں اور ہم دوسروں پر رحم کرنے لگتے ہیں۔ تو یہی رحم جب خدا نے انسان پر کیا تو خدا نے انسان کو معاف کیا، ٹھیک ہے، اور وہ معاف ایسے ہی نہیں کیا،
اگر ایسے ہی معاف کر دے تو ابلیس خدا کو جینے نہیں دیتا. وہ کہتا کہ یہ کیسے تیرا انصاف ہے. خدا کی ججمنٹ پر سوالیہ نشان اٹھ کھڑا ہوتا. اس لیے خدا نے اس کو مکمل ججمنٹ دینے کے لیے اپنے بیٹے کو, انوسنٹ بیٹے کو, یعنی یسوع مسیح کی ذات میں کوئی گناہ نہیں ہے, اسی لیے جب بھی قربانی کا برہ دیا جاتا تھا قربانی کے لیے تو وہ بے عیب برہ قربان کیا جاتا تھا, اور اسی لیے یسوع مسیح کو بھی بے عیب ہونا ضروری تھا. انسان وہ قربان ہونا چاہیے تھا جو بے عیب ہو, جس کی ذات میں کوئی گناہ نہ ہو, جس کی شرست میں کوئی گناہ نہ ہو. اور یسوع مسیح بغیر گناہ کے پیدا ہوا اور بغیر گناہ کے اس دنیا سے ہمارے لیے کفارہ دے کر اس دنیا سے جب وہ جاتے ہیں, صلیبی موت سہتے ہیں, تو اس کی پاکیزگی کے سبب سے بڑا کام ہوا ہے. دیکھیں یسوع مسیح پاک تھا نا, اسی وجہ سے کلام میں لکھا ہے اس نے پہلے ہی مرنے سے کہہ دیا تھا میں مروں گا اور میں دفن بھی ہوں گا لیکن تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھوں گا. جو پاک ہے اس کے اپنے آنے کا بھی اس کو پتہ ہے, اس کے جانے کا بھی اس کو پتہ ہے, اس کے اٹھنے کا بھی پتہ ہے, اس کے سونے کا بھی اس کو پتہ ہے. تو جو پاکیزگی میں رہتا ہے وہ ماضی, حال اور مستقبل کے بارے میں جانتا ہے. میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں. یسوع مسیح کے بارے میں لکھا ہے وہ کل, آج, بلکہ ابد تک کیا ہے, یکساں ہے. اور یسوع مسیح کی ذات ہی ہے جس کے بارے میں لکھا ہوا مکاشفہ کی کتاب میں ہی از دی الفا اینڈ ہی از دی اومیگا. اور یہ بھی لکھا ہے وہی شروع اور وہی آخر ہے. تو بیٹا جب یہ اتنی باتیں اس کے بارے میں لکھی گئی ہیں تو اس کا مطلب ہے پاکیزگی کا منبع یسوع ہے. اور اس پاکیزہ خدا نے جسم میں اپنے بیٹے کو اس لیے آنے دیا تاکہ وہ گناہ گار انسان کا فدیہ دے سکے اور انصاف کے تقاضے پورے کرے. اور یسوع مسیح کی ذات میں جب خدا نے انصاف کے ترازے صلیب کے اوپر پورے کیے تو پھر یسوع مسیح جب انسان کی ریپرزنٹیٹیو بن کر اپنے آپ کو صلیب پر بلیدان کرتا ہے تو وہ کہتا ہے باپ میں نے اب ان کا فدیہ دے دیا ہے, یہ نہیں جانتے یہ کیا کرتے ہیں, ان کو کیا کر دے, معاف کر دے. تو یسوع مسیح پر ایمان لانے کے وسیلہ سے انسانوں کی معافی ہو گئی اور انسانوں کو اب قبول کرنا چاہیے کہ خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے میری معافی ہوگی اور ہمیں خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے. اب آتے ہیں دوسرے کلمے کی طرف. دوسرا کلمہ کیا کہتا ہے جی بیٹا, تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا. یہ ہے 23واں باب لوکا اور 43, اسی باب میں ہی ہے 43 ورس نمبر. پڑھیں ذرا اس کی 43 ورس. اس نے اس سے کہا میں تجھ سے سچ کہتا ہوں کہ آج ہی تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا. کیا بات ہے. نہ صرف اسے معافی دلائی بنی انسان کو, بلکہ جو معافی دے رہا ہے, جو معافی دلوا رہا ہے, اسے یہ اختیار بھی حاصل ہے کہ وہ اس کو اپنے ساتھ اس کا ہاتھ پکڑ کے اب فردوس کے راستے بھی لے کے چل رہا ہے کہ تو آج ہی میرے ساتھ کیا ہوگا, فردوس میں. شرط یہ ہے کہ خداوند کے کیے ہوئے کام کو جو صلیب پر ہو رہا ہے ہمیں اسے راست بازی سے قبول کرنا ہے کہ خدا اس کام کو جو کر رہا ہے, خدا باپ میں قبول کرتا ہوں کہ جو کام صلیب پہ ہو رہا ہے یہ میرے لیے ہو رہا ہے, جو کام صلیب پر پورا ہو رہا ہے یہ میرے گناہوں کی وجہ سے ہو رہا ہے. خداوند آپ بے گناہ ہیں لیکن آپ کو صلیب دیا جا رہا ہے, آپ کو کوڑے مارے جا رہے ہیں, آپ کے منہ پر تھوکا جا رہا ہے, یہ میری وجہ سے ہو رہا ہے. ایک گناہگار انسان ہونے کے ناطے ہمیں ان چیزوں کو ایکسیپٹ کرنا ہے اور پھر کیے ہوئے کام کا قبولیت کرنی ہے کہ خداوند یہ میری وجہ سے ہوا کہ تو مجھے پاک کرے, تو نے مار کھائی تاکہ تو مجھے ہیلڈ اپ کر سکے, تو مجھے صحت یاب کر سکے, ہے نا. جب یسوع مسیح کو مارا جاتا ہے تو ہمارے گناہوں کی سزا ہمیں مل رہی ہوتی ہے, تو ہم کیا ہو رہے تھے, ادھر سے ہیل ہو رہے تھے. یسوع کو کوڑے پڑ رہے تھے, ہم ہیل ہو رہے تھے. یسوع کے اوپر منہ کے تھوکا جا رہا تھا, ہمارے چہرے کی رنگت اور زیادہ واضح ہو رہی تھی, ہم دھل رہے تھے, ہم پاک ہو رہے تھے. یسوع مسیح کا خون بہ رہا تھا, ادھر ہماری پاکیزگی کے جو ہے وہ انتظام ہو رہا تھا, ہماری روح دھل رہی تھی, ہماری پاکیزگی جو ہے ہمارے اندر سے خدا وہ کام وہ اس کا کر رہا تھا. یہاں یسوع مسیح جو ہے وہ گھائل ہو رہا ہے اور ہمارا جس کو کہتے ہیں نا کپڑے کو صحیح طریقے سے پہلے کے زمانے میں جب لوگ نہروں کے اوپر اور پانی کی
आबशारों के ऊपर कपड़े धोते तो ऊपर लकड़ी के सोटे मार मार के उन कपड़ों को धोया करते, उसकी मैल निकल जाए, कुछ हो जाए, वो साफ सुथरा उजला कपड़ा बन जाए। यीशु मसीह के साथ भी ऐसा ही किया गया, उसको मारा गया, पीटा गया, लेकिन हमें खूबसूरत बनाने के लिए। बिल्कुल। तो मैं समझता हूँ कि यीशु मसीह के ऊपर जो भी उस वक़्त ज़ाहिर सानी हुई है, कलाम में लिखे वो मर्द गमनाक और गम का आशना, ईसाया 53 बाब में लिखा है। किस लिए वो मर्द गमनाक बना? ताकि हमें पाकीज़गी में खुदा के सामने जो है फिरदौस में रूबरू खुदा के सामने हाज़िर कर सके। सो खुदा का बेटा यीशु मसीह जहाँ हमें माफ़ करता है, वहाँ हमें अपने साथ उंगली पकड़ के फिरदौस में ले जाने के लिए भी वो तैयार है, वो लेके जाता है। इसलिए उसने माफ़ किया ताकि हम फिरदौस में भी दाखिल हो सके यीशु मसीह के साथ। नंबर 3 जी, ये है मोहब्बत का कलमा। और खुदा ने कहा, औरत, और यूहन्ना से उसने कहा, निकालिए ज़रा, ये 19वां बाब है, 26 और 27वें है। यूहन्ना की इंजील 19वां बाब 26 और 27वें है। यीशु ने अपनी माँ, आप पढ़े? नहीं मैं पढ़ूँ? हाँ जी। यीशु ने अपनी माँ और उस शागिर्द को जिससे मोहब्बत रखता था पास खड़े देखकर माँ से कहा, ए औरत, देख तेरा बेटा ये है। फिर शागिर्द से कहा, देख तेरी माँ ये है। और उसी वक्त से वो शागिर्द उसे अपने घर ले गया। यहाँ पे लिखा है, ए औरत, देख तेरा बेटा ये है। इसके साथ मैं एक लफ्ज़ पढ़ना चाहता हूँ, एक आयत पढ़ना चाहता हूँ। वो है पैदाइश की किताब के 3 बाब की आयत नंबर 15। सॉरी, यहाँ पे लिखा हुआ है 3 बाब की 15वीं आयत में, और मैं तेरे और औरत के दरमियान और तेरी नस्ल और औरत की नस्ल के दरमियान अदावत डालूंगा। वो तेरे सर को कुचलेगा और तू उसकी एड़ी पर काटेगा। पैदाइश 3:15। देखें, और मैं तेरे और औरत के दरमियान और तेरी नस्ल और औरत की नस्ल के दरमियान। तो यहाँ पर यीशु मसीह ने अपनी माँ को क्या कहा है? औरत, आए औरत। और यहाँ पर 3 बाब की 15वीं आयत में यहाँ पर लिखा है औरत की नस्ल। यीशु मसीह दरअसल ये इशारा कर रहा है कि जिस औरत का पैदाइश 3:15 में जिक्र हुआ है, ये उसी औरत की बात हो रही है, और उसी का बेटा आज सलीब पर है ताकि इब्लीस के सर को कुचले। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। और जो कलाम को पढ़ने वाले हैं, जो उस वक़्त रबी और दूसरे लोग हैं, वो इस बात को अच्छी तरह जानते हैं कि जिस औरत के बारे में ये कह रहा है, ये औरत वही हो सकती है या है जिसके बारे में पैदाइश 3:15 में लिखा हुआ है कि ए औरत, औरत की नस्ल जो है वो इब्लीस के सर को कुचलेगी। और यीशु मसीह ने जब कहा ए औरत, तो इसका मतलब है वही हवाला कोड किया जो 3:15 में लिखा है, पैदाइश 3:15 में, कि औरत की नस्ल जो है वो इब्लीस के सर को कुचलेगी। और मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि यीशु मसीह उसी औरत की नस्ल से आया और उसने इब्लीस को सर को कुचला, और उसने इस बात का इशारा अपनी ज़ुबान से ये कह के औरत का जिक्र कर दिया कि जिस औरत की बात की गई थी, आज वो वही औरत यहाँ पर मौजूद है, और उसका बेटा सलीब पर है ताकि वो इब्लीस के सर को कुचले। लेकिन दुनिया में जो समझ लें सीन वर्ल्ड है, जो अनदेखा नहीं बल्कि देखने वाली दुनिया है, जिसम में जो एक दूसरे को देखते हैं, उनको ये नहीं मालूम कि एक ऐसी जंग जिसके अंदर आपका दुश्मन नज़र नहीं आ रहा, लेकिन आज उसको शिकस्त हो रही है, और वो खुदा का बेटा यीशु मसीह उसे दे रहा है, जो इंसान के बस की बात नहीं थी बल्कि खुदा ही उसको कर सकता था। आज वो काम हो रहा है, और यीशु मसीह के वसीला यीशु ने इब्लीस के सर को कुचला है। और आज मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि इंसान और खुदा की रिलेशनशिप को इस औरत के वसीला से बहाल कर दिया गया है, जिसके पेट से खुदा यीशु मसीह ने जिस्म में जन्म लिया, और आज उसने इब्लीस के सर को कुचला है। तो ये मोहब्बत का कलमा, ये रिलेशनशिप का कलमा, ये प्यार और यगानगत का कलमा है, जिसमें खुदा दूर और नज़दीक वालों को एक करता है। सो प्रेज द लॉर्ड, गॉड ब्लेस यू। और अगला कलमा है, ऐ मेरे खुदा, ऐ मेरे खुदा, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। मत्ती 27:46 निकालिए। मत्ती 27वां बाब
اور 47ویں آیت. 27واں باب ورس نمبر 47. جی. فورٹی سکس سے پڑھیں گے. آپ پڑھیں. اور تیسرے پہر کے قریب یسوع نے بڑی آواز سے چلا کر کہا، ایلی ایلی لما شبقتنی، یعنی آئے میرے خدا، آئے میرے خدا، تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. جو وہاں کھڑے تھے ان میں سے بعض نے سن کر کہا کہ ایلیا کو پکارتا ہے، اور فوراً ان میں سے ایک شخص دوڑا اور اسپنج لے کر سرکہ میں ڈبویا اور سکنڈا پر رکھ کر اسے چسایا. مگر باقیوں نے کہا، ٹھہر جاؤ، دیکھیں تو ایلیا اسے بچانے آتا ہے یا نہیں. پریز دی لارڈ. ہاللیلویہ. ایلی ایلی لما شبقتنی. ہاللیلویہ. یہ وہ لمحہ ہے جہاں خدا کا بیٹا یسوع مسیح بنی نوع انسان کے لیے کفارے کے لیے اس بیڑے کو اٹھاتا ہے، اور جب وہ کفارہ دینے لگتا ہے اور انسانوں کے گناہوں کا پیالہ اس کے اوپر ہے، انسانوں کے گناہوں کا بوجھ اس کے اوپر ہے، تو خدا نے تھوڑی دیر کے لیے اپنے بیٹے کو اس کفارے کے لیے اکیلا چھوڑا ہے تاکہ وہ اس بنی نوع انسان کا فدیہ دے. اور خدا نے تھوڑی دیر کے لیے اپنی نظروں کو اس سے الگ کیا ہے تاکہ وہ بنی نوع انسان کا کفارہ دے. اور یہاں پر یسوع مسیح نے جب اس کا کفارہ دینے کے لیے اپنا باڈی، اس کے اوپر ہر ایک پین انسان کی جب اپنے اوپر لی ہے، تو یسوع مسیح خدا کی اس تھوڑی سی جھلک بھی جو ادھر سے ادھر ہوئی ہے نا، یسوع مسیح چلا اٹھا ہے. اور کیا چلا کر اس نے کہا ہے، ایلی ایلی لما شبقتنی، آئے میرے خدا، آئے میرے خدا، تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. اور خدا نے کیوں اس کو چھوڑا تھا تھوڑی دیر کے لیے؟ تاکہ وہ بنی نوع انسان کا جسم میں کفارہ دے سکے. یسوع کا جسم میں آنے کا مقصد ہی یہ تھا تاکہ وہ انسانوں کے بدلے جسمانی طور پر انسانوں کا فدیہ دے، تاکہ انسان کو اس بدن کی لعنت سے آزاد کر کے خدا کی قربت میں وہ بحال کر سکے. اسی لیے یسوع مسیح جب یہ کلمہ بیان کرتا ہے نا، چوتھا، اب 3 کلمے پہلے ہو گئے اور 3 بعد میں ہوں گے، لیکن جو بیچ کا کلمہ ہے یہ وہ کلمہ ہے جو ادھر والوں کو اور ادھر والوں کو اب ایک کرنے والا ہے. ہاللیلویہ. یعنی خدا اور انسان کی صلح ہونے والی ہے، اور بیچ میں جو ہے وہ خدا کے بیٹے یسوع مسیح کو تھوڑی دیر کے لیے الگ کیا گیا ہے تاکہ وہ انسانوں کا فدیہ دے سکے. اور میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں، خدا کے بیٹے یسوع مسیح نے بنی نوع انسان کی محبت کی خاطر اپنے باپ کی اس جدائی کو قبول کیا اور اس کفارے کے لیے اپنا بدن پیش کیا، اور اس نے کہا، آئے باپ میری نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہو. اور یہاں پر انسانوں کا کفارہ کمپلیٹ ہوتا ہے. اور جب یہ کمپلیٹ ہوتا ہے تو اگلا کلمہ دیکھیے کیا خوبصورت کلمہ ہے. اگلے کلمے میں لکھا ہے، میں پیاسا ہوں. میں پیاسا ہوں. اب یہاں پر پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، سب کو پتہ ہے یہ کلمہ میں پیاسا ہوں. لیکن یہاں پر میں آپ کو بتاتا ہوں، ٹائم کو بچاتے ہوئے، کیونکہ ہمارے پاس ٹائم شارٹ ہے، ٹائم کم ہے، تو ہم اس ٹائم کو بھی بچائیں گے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ وہ یسوع جو ایک کنویں پر بیٹھی ایک سامری عورت کو کہتا ہے، اگر تو مجھ سے مانگتی تو میں تجھے زندگی کا پانی دیتا، آج وہ خود پیاسا ہو گیا. میرا بیٹا، آج آپ یہ بات پلے باندھ لو کہ خدا سے پل بھر کی جدائی انسان کی بڑی پیاس کا سبب بن جاتی ہے. لیکن میں حیران ہوں کہ لوگ صدیوں سے خدا سے دور ہیں، لیکن آج تک وہ کبھی اس طرح پیاس کا اظہار نہیں کرتے کہ میں پیاسا ہوں. اس میں 2 پہلو پائے جاتے ہیں. ایک، جب یسوع مسیح اپنے آپ کو انسانوں کے کفارے کے لیے پیش کرتا ہے اور پھر وہ یہ آواز لگاتا ہے کہ اے میرے خدا، اے میرے خدا، تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. اب وہ خدا کی محبت کا بھی پیاسا ہے اور ادھر انسان کی محبت کا بھی پیاسا ہے. ادھر خدا کے ساتھ اس کی جدائی وہ اس سے برداشت نہیں ہو رہی، اور ادھر خدا اور انسان کی صلح کروانے میں بھی جو اس کی پیاس ہے وہ بھی ہے. تو بوتھ وے میں
यसु इस वक्त ही इज थर्स्टी, वो प्यासा है। खुदा मेरी विश है, खुदा मेरी चाहत है कि मैं इस प्यास में, इस खुश्क साली में, जबकि मैं बिल्कुल इस वक्त ड्राई हो चुका हूँ, लेकिन मेरी ख्वाहिश यही है खुदा, ना मैं तुझसे जुदा हूँ और ना मैं इंसान को तुझसे जुदा रहने दूँ। ये मेरी चाहत है खुदावंद। इसलिए मेरी थर्स्ट, मेरा प्यास, मेरी हंगर ये है कि आप और ये दोनों एक हो जाएं, और इस सबब से मैं शादमान हो जाऊंगा। मेरी प्यास ये है। तो दिस इज़ द वर्ड। ये पहली दफ़ा मुझे खुदावंद के रूह से इस तरह आगाही हुई कि मैं इसको इस तरह जान सका, इस तरह पहचान सका कि खुदा की प्यास, यीशु मसीह की प्यास है क्या। सो ये प्यासे का था। और अगली जो बात है वो है तमाम हुआ। ये जो तमाम हुआ है ना, ये मेरी ज़ात में बहुत बड़ी अहमियत रखता है। ये जुमला तमाम हुआ है, इसके हवाले से भी सब वाकिफ़ हैं, ये हम सब इस हवाले को भी जानते हैं, लेकिन हवाला मैं बता भी देता हूँ, फिर मैं पढ़ूंगा नहीं। ये लिखा हुआ है यूहन्ना 19वें बाब की 30वीं आयत में लिखा हुआ है, इट इज़ फिनिश, या तमाम हुआ। तो कहना ये चाहता हूँ कि यीशु मसीह अपने गोल को अचीव करने के लिए ज़मीन पर आए, अपना पर्पस लेकर ज़मीन पर आए, एक मीनिंगफुल लाइफ लेकर ज़मीन पर आए। और जब वो सारी लाइफ के गो थ्रू होने के बाद अपनी सलीब के आखिरी लम्हात में हैं, तो यीशु मसीह सलीब पर अपने मिशन को पूरा करते हुए कहते हैं, इट इज़ फिनिश्ड। वाह, क्या जर्नी है। यानी एक बंदे को अपने आने का भी, अपने सफ़र का भी, और अपने काम को तमाम करने का भी, और फिर उसको तमाम करके खुदा के पास वापस जाने का भी, सब कुछ पहले से इल्म है। और वो शागिर्दों को पहले से कहता रहा, देखो मैं मरूंगा, मैं दफन भी हूँगा, लेकिन तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठूंगा। तो अब यीशु सलीब पर है और उसने देखा है कि मैं जो काम करने के लिए था वो हो गया है। तो फिर उसने अपनी जुबान से कहा, लॉर्ड इट इज़ फिनिश्ड। जो काम तूने मुझे करने को दिया था उसको मैंने तमाम करके क्या किया है, तेरा जलाल ज़ाहिर किया है। तो यीशु मसीह ने जब सलीब के ऊपर ये अल्फाज कहे, इट इज़ फिनिश्ड, दैट मीन्स यीशु मसीह जिस मकसद के लिए ज़मीन पर आए थे उसको पूरा कर दिया। और अब वो इस काम को करने के बाद ही रिलैक्स्ड, ही सेटिस्फाइड। और इसके बाद जो कलमा 7वां आता है वो है, आए बाप मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। क्यों तेरे हाथों में सौंपता हूँ? आए बाप, जो काम करने के लिए तूने मुझे भेजा था, अब मैं दोबारा उसी रूह में करने के बाद, कंप्लीट करने के बाद, जहाँ मैं पहले था, अब मैं उसी जगह वापस आने के लिए अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। और यही रूह जो उसको देने का भी, यूहन्ना की इंजील में लिखा है, मुझे इसके देने का भी इख्तियार है, मुझे इसके लेने का भी इख्तियार है। ठीक है। सो यीशु मसीह के पास अब वो दे रहा है, लेकिन तीसरे दिन जब मुर्दों में से जी उठेगा अपनी रूह को खुदा से वापस भी लेगा। और जब यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा, आपको पता है क्यों जी उठा था यीशु मसीह तीसरे दिन मुर्दों में से? क्यों कब्र ने उसे कबूल नहीं किया? रोमियो के नाम पौलुस रसूल का पहला खत निकालो और पहले बाब की पहली आयतें पढ़ते हैं। रोमियो पहला बाब, ये बहुत ज़बरदस्त आयत है। और मैं समझता हूँ अगर हमारे मुर्दे ज़मीन से जी उठेंगे तो उसका सबब सिर्फ ये पहली आयत बनेगी, वरना मुर्दे जी नहीं उठेंगे। क्या में लिखा है, मैं पढ़ता हूँ। यहाँ पे लिखा है, पौलुस की तरफ से यीशु मसीह का बंदा है और रसूल होने के लिए बुलाया गया और खुदा की खुशखबरी के लिए मखसूस किया गया, जिसका उसने पेशतर से अपने नबियों की मार्फत किताब मुक़द्दस में अपने बेटे हमारे खुदा यीशु मसीह की निस्बत वादा किया था, जो जिस्म के एतबार से तो दाऊद की नस्ल से पैदा हुआ, लेकिन पाकीज़गी की रूह के एतबार से, क्या लफ्ज़ लिखा है? पाकीज़गी की रूह के एतबार से। मुर्दों में से जी उठने का सिर्फ एक ही सबब था कि यीशु पाकीज़गी के रूह की वजह से मुर्दों में से जी उठा है। और लिखा है पाकीज़गी के रूह के एतबार से मुर्दों में से जी उठने के सबब से, आगे क्या लिखा है? कुदरत के साथ खुदा का बेटा ठहरा। खुदा का बेटा ठहरने के लिए बेटा आपको पाकीज़गी की रूह में खुदा के साथ लिंक अप होना है। बिल्कुल। और फिर ये कब्रें सब आपके लिए खुद मुंह खोल देंगी। और कलाम में लिखा है, फरिश्ते आसमान से आया, उसने आके पत्थर आके कब्र का हटा दिया और वहाँ पर यीशु मसीह जो है वो बाहर आ गए। यीशु मसीह के लिए वो बहनें जब आई थी कि हमारे लिए इतना भारी पत्थर हटाएगा कौन, है, परेशान थी।
لیکن جب وہاں پر پہنچی ہیں اور فرشتے نے کہا تم زندہ کو مردوں میں کیوں ڈھونڈتی ہو؟ واہ، کیونکہ پاکیزگی کے سبب سے وہ قبر اسے رکھ ہی نہیں سکتی تھی، کیونکہ یسوع مسیح ہر ایک چیز پر قادر ہے. اور میں آپ کو بتاؤں، پہلا کرنتھیوں میں 15 باب میں لکھا ہے اے موت تیرا ڈنگ کہاں رہا. اس کا ڈنگ تو گناہ تھا، تو گناہ کا زور یسوع نے توڑ دیا. یسوع مسیح پاکیزگی کے اعتبار سے جی اٹھا ہے. کون ہے جو موت میں اس کو دبا کے رکھتی؟ گناہ. یسوع کی ذات میں تو گناہ تھا ہی نہیں، اس لیے موت اس کو کتنی دیر تک اپنے قبضے میں رکھ سکتی تھی؟ کبھی بھی نہیں. یسوع مسیح جتنی بھی دیر رہا ہے وہ اپنی مرضی سے رہا ہے. لیکن جب اس کو باہر آنا تھا، یسوع مسیح نے وہاں سے باہر آیا اور باہر آ کر اس نے پریز دی لارڈ انسانوں کی نجات کو کمپلیٹ کر دیا. اگر یسوع صلیب پر مر کے، بیٹا سنو، ایک اور پتے کی بات بتاتا ہوں. اگر یسوع صلیب پر مر کے قبر میں پڑا رہتا تو انسانوں کی نجات مکمل نہیں ہونی تھی. نو وے. اس کے بعد بھی اور پہلے بھی کئی دعوے دار آئے کہ نجات دہندہ بن کر وہ دعوے کریں کہ ہم نجات دہندہ دنیا کے، لیکن کوئی بھی شخص اپنے کہنے کے مطابق نہ مرا ہے اور نہ مردوں میں سے جی اٹھا ہے. یسوع مسیح اپنے کہنے کے مطابق مرا، دفن ہوا اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا. گڈ فرائیڈے ہمارے لیے اس لیے برکت کا باعث ہے. یہ سوگ کا دن نہیں ہے، پہلی بات سمجھ لیں. یہ سوگ کا دن نہیں. سوگ کہتے ہیں کہ ہائے اس دن کالے کپڑے پہن لیں، ہمارے خداوند یسوع مسیح کو اتنا لہو لہان کر دیا گیا، مارا گیا، پیٹا گیا. اوکے فائن، کیا گیا، لیکن کس کی خاطر؟ ہمیں زندگی دینے کی خاطر. اور جس میں انسانوں کی بلائی چھپی ہوئی تھی، روح میں جو کام خداوند کر رہا تھا جسم میں نظر نہیں آ رہا. لیکن آج اگر ہم گڈ فرائیڈے کی بات کریں، ہمیں روح میں شکر گزاری کرنی چاہیے. خداوند تیرا شکر ہو، تیرے مار کھانے سے میں نے شفا پائی. تو کلام کی آیت ہے. بالکل. تو یسوع مسیح کو جہاں مارا گیا، جہاں اس کو گھائل کیا گیا، جہاں اس کو زخمی کیا گیا، وہاں انسانوں کی شفا، صحت، تندرستی اور موت سے آزادی، زندگی میں بحالی، یہ صلیبی کام ہوا ہے گڈ فرائیڈے والے دن جو خدا کے بیٹے یسوع مسیح نے کیا ہے. اور انسانوں کو اس کے لیے خدا کا شکر گزار ہونا چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں اس دن اگر ہم شکر گزاری سے بھر جائیں اور گڈ فرائیڈے والے دن کہیں خداوند تیرا شکر ہو کہ جو کام انسان کمزور ہو کر نہ کر سکا وہ تیرے بیٹے یسوع مسیح نے جو عورت کی نسل سے پیدا ہوا اس نے کیا، اور اس نے ابلیس کے سر کو کچلا. جو میں نہیں کچل سکتا تھا وہ تیرے بیٹے نے کچلا ہے. میں اس کے لیے تیرا شکر ادا کرتا ہوں، اور شکر گزاری سے میں بڑھ جانا چاہیے. دس از دا گڈ فرائیڈے، اور اس میں ہمیں خدا کی شکر گزاری میں بڑھنا چاہیے. گاڈ بلیس یو. گاڈ بلیس یو ٹو پاسٹر جی. تھینک یو سو مچ. آپ نے بہت ہی خوبصورتی سے ان کلمات کو بیان کیا اور ہمیں بتایا کہ خدا کے کلام میں صلیبی کلمات پہ ہم نے جو غور کیا ہے اس کو کس طرح سے کس حوالے میں بیان کیا گیا ہے. اور ہمارے ویورز کو ہمیں امید ہے کہ آپ لوگوں نے اس کلمات کے ذریعے بہت سی برکتیں پائی ہوں گی. اس کے علاوہ بھی اگر آپ کو کوئی بھی سوال ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور مینشن کیجیے گا. اور تھینک یو سو مچ ہمارے پروگرام کو دیکھنے کے لیے. امید ہے کہ آپ سب نے بہت ہی زیادہ برکت پائی ہوگی. اور گاڈ بلیس یو آل. تھینک یو.